چپ کر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عثمانی صاحب, مجھے یہ کسی نے آپ کا فوٹو بھیجا ہے, آپ بڑے نشے میں حمزہ شہباز سے مکہ ملا رہے ہیں, اور میں نے تمہیں ہزاروں دفعہ روکا کہ اپنی جان کا سودا نہ کرو, تو نے ایمان کا سودا بھی کر دیا جان کا بھی. آج کے بعد تیرا میرا تعلق ختم ہے, تم میاں صاحبان کے ساتھ لڈیاں ڈالو اور انہیں کے ساتھ رہو, آئندہ تم نے میرے پاس ہرگز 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 نہیں آنا.